میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا النظر الی علی کی عبادت کہ علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ جو شخص حضرت مولا علی کے چہرے کو نہ دیکھ سکے جس طرح کے آج کے زمانے میں ہم لوگ ہیں کہ ہم حضرت مولا علی کے چہرے کو دیکھ نہیں سکے تو عرض کیا یا رسول اللہ جو شخص مولا علی کے چہرے کو دیکھ نہ سکے تو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا ذکر علی جن کے بعد فرمایا مولا علی شیر خدا کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے جو حضرت مولا علی کے چہرے کو دیکھے گا اس نے بھی عبادت کی اور جو صدیوں بعد مسجد میں بیٹھ کر حضرت مولا علی شیر خدا کا ذکر کرے گا فرمایا وہ بھی عبادت کرنے والوں میں ہوگا تو فرمایا مولا علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے مولا علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے پھر میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو سلام نے حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرمایا کہ انا مدینہ العلم وعلی بابها فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے